بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلبہ کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 319 میں سپارہ نمبر 20 سے سورہ نمل کی منتخب کردہ آیات 67 سے لے کر 70 تک پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے، جن میں کلام باری تعالیٰ و کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا. کلام مفسر کی تشریح و توضیح کو بیان کرنے کی سعادت حاصل کریں گے، اور ساتھ ساتھ اغراض و فوائد کو ذکر کرنے کی کوشش کریں گے. تو آئیے طلب کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا وَآبَاؤُنَا أَإِنَّا لَمُخْرَجُونَ. اور کافروں نے انکار بعث کے بارے میں بھی کہا، کیا جب ہم مٹی ہو جائیں گے اور ہمارے باپ دادا بھی، تو کیا ہم قبروں میں سے نکالے جائیں گے؟ لَقَدْ وُعِدْنَا هَذَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. ہم سے اور ہمارے باپ دادوں سے بہت پہلے سے یہ وعدے کیے جاتے رہے ہیں، کچھ نہیں، یہ تو پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں. اساطیر کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ یہ اسطورہ کی جمع ہے زمہ کے ساتھ، یعنی وہ جھوٹی باتیں جن کو لکھ لیا گیا ہو. قُلْ سِیرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ. محبوب، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ زمین میں ذرا چل پھر کر دیکھو تو صحیح، مجرمین کا ان کے انکار کی وجہ سے کیا انجام ہے، اور وہ عذاب کے ذریعے ان کا ہلاک ہو جانا ہے. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ. اور آپ غم نہ کیجئے، اور جو کچھ یہ شرارتیں کر رہے ہیں اس سے تنگ دل نہ ہوں. یہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی ہے، یعنی آپ کے خلاف ان کے سازش کرنے سے آپ غمگین نہ ہوں، ہم ان کے مقابلہ میں آپ کی مدد کرنے والے ہیں. آئیے طلبہ کرام، ترجمہ کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کی تشریح و توضیح کی طرف. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کافروں نے کہا جب ہم اور ہمارے باپ دادا مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم کو قبروں سے ضرور نکالا جائے گا؟ بے شک اس سے پہلے بھی ہم اور ہمارے باپ دادا سے یہ وعدہ کیا گیا تھا، یہ صرف پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں. آپ کہیے کہ تم زمین میں سفر کرو، پھرو، دیکھو مجرموں کو کیسا انجام ہوا ہے. آپ ان کے متعلق محبوب غم نہ کیجیے، اور ان کی سازشوں سے آپ تنگ دل نہ ہو جائیں. اس سے پہلی آیات میں اللہ رب العزت نے اپنی ذات اور صفات اور اپنی الوہیت اور اپنی توحید پر دلائل بیان فرمائے تھے، تاکہ دنیا میں اس پر ایمان لایا جائے اور نیک عمل کر کے اپنی آخرت کو سنوارا جائے. اس سے پہلی آیت میں بھی یہ بیان فرمایا تھا کہ کفار مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کے قائل نہیں تھے. ان کا شبہ یہ تھا کہ جب ہم مرنے کے بعد قبر میں گل سڑ جائیں گے، ہمارا جسم مٹی ہو کر مٹی میں مل جائے گا، اور ہواؤں سے ہماری مٹی کے ذرات دوسروں کی مٹی کے ذرات سے مختلط ہو جائیں گے، تو ہمارے ذرات کو دوسروں کے ذرات سے کیسے ممتاز اور
ممیز کیا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلی آیت میں اس کا جواب دیا تھا کہ یہ کام اس پر مشکل ہے جو پوشیدہ چیزوں کو نہ جانتا ہو, اور اللہ رب العزت آسمانوں اور زمینوں کی تمام چھپی ہوئی چیزوں کو جانتا ہے. سو تم کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنا اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. اساتیر کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ اس طورہ کی جمع ہے, اس کا معنی لکھی ہوئی چند سطریں, اور اس سے مراد ہے من گھڑت اور جھوٹھی باتیں. ان مکذبین سے محبوب آپ کہہ دیجئے جو لوگ اللہ کے عذاب انکار کرتے تھے, ان کے شہروں اور بستیوں میں سفر کر کے دیکھو, شام, حجاز اور یمن کے علاقوں کو دیکھو تو صحیح, عاد و ثمود کے شہروں کو دیکھو, ان کی الٹی ہوئی بستیوں کو دیکھو, ان کے انکار کی وجہ سے ان پر عذاب لاحق ہوا اور انہیں اسی عذاب کے ساتھ ہلاک کر دیا گیا. اور پھر فرمایا وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَقُنْ فِي ضَيْكٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ, محبوب آپ ان کے متعلق غم نہ کیجئے. اس پر اعتراض ہے کہ رنج اور غم یہ نفسانی کیفیات ہیں جن پر انسان کا اختیار نہیں ہے, تو اللہ نے آپ کو غم کرنے سے کیسے منع فرمایا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس آیت میں غم کے اسباب کو اختیار کرنے سے منع فرمایا ہے, یعنی آپ ان کے کفر اور انکار پر اصرار کو خاطر میں نہ لائیں تاکہ آپ کو ان کے ایمان نہ لانے سے غم ہو اور ان کی سازشوں کی طرف توجہ نہ کریں. یہ آپ کو ہلاک کرنے کی سازشیں کرتے ہیں, اللہ رب العزت آپ کو ان کے ہلاک کرنے سے بچانے والا ہے. اور اگر یہ لوگوں کو ایمان لانے سے روکنے کے لیے سازشیں کرتے ہیں تو آپ اس کی بھی فکر نہ کریں, آپ سے یہ سوال نہیں ہوگا کہ آپ کی تبلیغ سے کتنے لوگ اسلام لائے, آپ کے ذمہ تو صرف اللہ تعالیٰ کے پیغام اور اس کے دین اور اس کی شریعت کو پہنچانا ہے, اور لوگوں کے دلوں میں ایمان پیدا کرنا یہ تو اللہ رب العزت کا کام ہے. ان آیات مقدسہ میں حضور کو تسلی ہی دی جا رہی ہے. آئیے طلب کرام تشریح و توضیح کے بعد بڑھتے ہیں اغراض و فوائد کی طرف. وقال الذين كفروا, ضمیر کی بجائے الذين موصول ذکر کیا ہے, یعنی قالوا اذا كنا ترابا کے بجائے قال الذين كفروا فرمایا, تاکہ صلہ کے ذریعے ان کی صفت مذمومہ کفر کی طرف اشارہ ہو جائے اور ان کے قول باطل کی علت کی طرف بھی اشارہ ہے. آئذا فعل محذوف کا ظرف ہے جس پر مخرجون دلالت کر رہا ہے, گویا تقدیر عبارت یہ ہے انخرج آئذا کنا ترابا, آئذا کو لمخرجون کا ظرف مقدم قرار دینا یہ درست نہیں ہے, اس لیے کہ ما بعد کے ما قبل میں عمل کرنے سے تین موانع موجود ہیں, حمزہ, انا اور لام, ان میں سے ہر ایک اپنے ما بعد کے لیے ما قبل میں عمل کرنے سے معنی ہے, اور جب تین معنی جمع ہو جائیں ما بعد کے ما قبل میں عمل کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بعض حضرات نے کہا ہے کہ انا کی خبر جب مقرون باللام ہو تو وہ ما قبل میں عمل کر سکتی ہے, جیسے انا زیدن طعامک لآکالن, مگر پھر دو معنی باقی رہ جاتے ہیں, لہذا یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ لمخرجون آئذا کا عامل نہیں ہے بلکہ اس کا عامل محذوف ہے اور وہ نخرجو ہے. آباؤنا کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ اس کا عطف کانا کے اسم پر ہے. یہاں سوال ہو سکتا ہے کہ ضمیر مرفوع متصل پر
عطف کے لیے ضمیر منفصل کے ذریعے تاکید ضروری ہوتی ہے مگر یہاں پر نہیں ہے. اس کا جواب یہ دیتے ہیں یہاں چونکہ ترابن خبر کا فصل آ گیا ہے لہذا اب تاکید کی ضرورت نہیں رہی اور ان نام حمزہ کی تکرار تاکید و تشدید فی انکار کے لیے ہے. قل سیرو فی الارض کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ یہ امر تحدید کے لیے ہے اور اس بات کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہے کہ تم سے پہلی امتوں نے بھی خدا کی طرف رجوع نہیں کیا تھا. آخر کار ہوا کیا کہ ان کو عذاب میں مبتلا کر دیا گیا. اگر تم بھی خدا کی طرف رجوع نہیں کرو گے تو تم کو بھی غارت کر دیا جائے گا. قل سیرو فی الارض یہ کافروں کے مذکورہ قول کا جواب ہے کہ ذرا چل پھر کر دیکھو تمہیں ان کے کھنڈرات اور خرابات اور نشانات دیکھ کر معلوم ہو جائے گا کہ سابقہ نافرمان اور رسولوں کی تکذیب کرنے والی قوم میں عذاب الہی سے نافرمانی کی پاداش میں ہلاک اور برباد ہو چکی ہیں جو پیغمبروں کی صداقت پر دلیل ہے. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ کے حوالے سے بتا رہے ہیں یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہاں پر تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ ان کے ایمان نہ لانے اور کفر پر مصر ہونے سے غمگین نہ ہوں اور نہ ہی ان کے مکر سے اندیشہ کریں. اللہ رب العزت آپ کی حفاظت کرنے والے ہیں.